یوم آزادی کے خوشگوار موقع پر وائبرنٹس آف کلام نامی تنظیم کے زیر اہتمام میدکور مسلم سیوا سنگم اور سیوا سائی ہائی اسکول کے تعاون سے میدکور شہر میں 83 میٹر لمبائی والے ہندوستانی جھنڈے کے ساتھ ایک جلوس نکالا گیا۔ اس جلوس کا نام تھا جاتیہ سمگرتہ ریلی۔ اس جلوس میں تقریباً 200 طلباء نے شرکت کی۔ یہ جلوس اسکول سے لے کر میدکور 4 روڈز تک چلا۔ اس جلوس میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے انسپکٹر جناب ناگر راجو نے شرکت کی۔ ناگر راجو صاحب نے بچوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ صرف ایک دن ہی نہیں باقی کے دن میں بھی ہمیں وطن سے محبت، ایمانداری اور دوسروں کو تکلیف دیے بنا زندگی گزارنا چاہیے۔ اس تنظیم کا مقصد ہے کہ اے پی جے عبد الکلام کے ادھورے خواب ویژن 2020 کو مکمل کرنا، اور اسی منصوبے کے تحت یہ تنظیم خصوصی موقعوں پر ایسے پروگرام منعقد کرتی ہے جس سے طلباء کو فائدہ حاصل ہو۔ ہم سے بات کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ انچارج سید سہیل نے بتایا کہ وائبرنٹس آف کلام نے ایسے کئی منصوبے بنائے ہیں جس سے آنے والے دنوں میں طلباء کو بہت فائدہ حاصل ہونے والا ہے۔